अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ ये इस मजलिस को सजाने वाले और आप लोग जानते हैं कि यहाँ वो तशरीफ ला रहे हैं और बहुत सारे और सब लोग कुछ देर के बाद जलवा होने वाले चार मिसाल हासिल करना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी का नवासा।
बादशाह यकीनन हमारे यकीनन हमारी होती हुकूमत कदम चूमती सन तनत बादशाह यकीनन हमारी होती हुकूमत कदम चूमती स
سل کنت بادشاہت ختم چوم دی سل کنت بادشاہت اگر اگر ہم صحابہ اگر ہم صحابہ کی کرتے طاعت اگر ہم صحابہ کی کرتے طاعت جہاں وال دشمن ہمارے نہ ہوتے اگر ہم صحابہ صحابہ اگر ہم صحابہ کی کرتے اطاعت جہاں وال دشمن ہمارے نہ ہوتے دوستو یہ بھی آخری بند حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے نہ ہم نعت صلی علی گنگناتے نہ ہم نعت صلی نہ ہم نعت صلی علی گنگناتے نہ تو سنگریز کلمے سناتے نہ ہم نعت صلی صلی نہ ہم نعت صلی علی گنگناتے نہ تو سنگریز کلمے سناتے نہ ہم نعت صلی علی گنگناتے تو سنگریز کلمے پڑھاتے نہ تو سنگریز کے کلمے پڑھاتے نہ ہوتا فلک پہ نہ ہوتا فلک پہ کبھی چاند ٹکرے نہ ہوتا فلک پر کبھی چاند ٹکرے اگر مصطفیٰ کے اشارے نہ ہوتے نہ ہوتا فلک پہ کبھی چاند ٹکرے اگر مصطفیٰ کی اشارے نہ ہوتے اگر چاند ٹکرے ٹکرے اگر چاند ٹکرے دوست دوست مولانا اگر اجازت ہو تو چار مشوار حاضر کر دیں بلانی رنگ ہے اپنا گلابی ہو نہیں سکتا بلانی رنگ ہے اپنا گلابی ہو نہیں سکتا گلابی ہو نہیں سکتا کہ بلالی رنگ ہے اپنا گلابی ہو نہیں سکتا گلابی ہو نہیں سکتا نبی کا چاہنے والا نبی کا چاہنے والا شرابی ہو نہیں سکتا نبی کا چاہنے والا شرابی ہو نہیں سکتا شرابی ہو نہیں سکتا نبی کے چاہنے والے شرابی ہو نہیں سکتا کہ دھماکے جو بھی کرتے ہیں وہ کوئی اور ہی ہوں گے دھماکے جو بھی کرتے ہیں وہ کوئی اور ہی ہوں گے وہ کوئی اور ہی ہوں گے کہ دھماکے جو بھی کرتے ہیں وہ کوئی اور ہی ہوں گے وہ کوئی اور ہی ہوں گے وہ کوئی اور ہی
होंगे हर कोई भी, हर कोई भी आलिमो हाफिज, कोई भी आलिमो हाफिज। फसादी हो नहीं सकता कोई भी आलिमो हाफिज। फसादी सकता। अस्सलामु अलैकुम।